الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. حضرات صحابہ کرام بیان فرماتے ہیں، ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بعد پیش آنے والے حالات بیان کرنا شروع کیے، اور قیامت تک کیا کیا ہوگا، کیسے کیسے حالات برپا ہوں گے، کون کون سے اہم واقعات ہوں گے، ان سب کو بیان فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. صحابہ کہتے ہیں کسی نے یاد رکھا، کوئی بھول گیا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ سارے واقعات بیان کیے. بہت سارے واقعات وہ ہیں جو خود صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی زندگی میں پیش آئے. حضور کی بہت ساری باتیں بھول جاتے تھے، لیکن جب وہ واقعات پیش آتے تھے ہمارے ساتھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو ہم کو یاد آتا. یہ یوں کہہ لیجیے کہ کوئی بات جو حضور نے فرمائی تھی وہ کس طرح پیش آئے گی، کیسے واقع ہوگی، وہ ذہنوں میں نہیں ہوتا تھا، اور جب پیش آ جاتی تھی تو معلوم ہوتا تھا کہ یہ بات حضور نے ہم کو پہلے سے. جیسے اس زمانے کا ایک واقعہ غور فرمائیے کہ ظہور مہدی سے پہلے کے جو واقعات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے، ان میں ایک واقعہ یہ بھی بیان فرمایا کہ مشرق کی جانب کا سمندر بند ہو جائے گا، اس سے تجارت بند ہو جائے گی، اس میں کشتی رانی بند ہو جائے گی. کون سوچ سکتا تھا کیا ہوگا اور کیسے ہوگا، اور اب وہ بالکل نقشہ سامنے نظر آ. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے تاکید کے ساتھ فرمایا تھا کہ تمہاری یہود سے جنگ ہوگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نعمت کے بعد سے لے کر گزشتہ صدی کی نصف تک مسلمانوں کی باقاعدہ یہودیوں سے کبھی کوئی جنگ نہیں، یہ تو ہمیشہ ہوتا رہا کہ جتنے فتنے برپا ہوئے ان سب میں پیچھے یہودیوں کا ہاتھ ہوتا تھا، وہ اس کے ماسٹر مائنڈ ہوتے تھے، لیکن وہ سامنے نہیں آتے تھے. اب سوچیں
اسپین میں جہاں مسلمانوں نے 800 سال حکومت کی تھی، وہاں عیسائیوں کے دلوں میں مسلمانوں کی نفرت بھرنے والے یہودی تھے، جبکہ مسلمانوں نے اپنی حکومت میں یہودیوں کو بڑے اعلیٰ مناصب عطا کیے تھے، ہمیشہ ان کو گزشتہ صدی سے پہلے تک مسلمانوں کے پاس ہی پناہ ملتی رہی، حتیٰ کہ فلسطین کے علاقے میں بھی مسلمانوں ہی کے ذریعے ان کو آمد و رفت کی اجازت ملی۔ اللہ اکبر، حیرت ہوتی ہے جب بیت المقدس پہلی مرتبہ فتح ہوا سیدنا عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں، اور جب صلح نامہ لکھا جانے لگا تو وہاں کے عیسائی پادری نے اس بات پر اصرار کیا حضرت عمر سے کہ اس میں یہ لکھا جائے کہ یہاں کسی یہودی کو آنے کی اجازت نہیں ہو، کسی یہودی کو یہاں آنے کی اجازت نہیں ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے انکار کر دیا، نہیں، یہ نہیں لکھا جا سکتا کہ کسی یہودی کو آنے کی اجازت نہیں ہوگی، ہاں یہ لکھا جائے ان کو آنے کی، عبادت کرنے کی، زیارت کرنے کی اجازت ہوگی، رہنے اور بسنے کی اجازت نہیں۔ یہ عیسائی جنہوں نے باقاعدہ ان کی ریاست قائم کرائی، جنہوں نے ان کی حکومت قائم کرائی، ان کا اس پر اصرار تھا کہ اس علاقے میں ان کو آنے کی بھی اجازت نہیں ہوگی، لیکن ان کو اجازت دی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ۔ اہل مغرب کے ظلم سے بچ بچ کر وہ بھاگ بھاگ کر اسپین میں مسلمانوں کی حکومت میں جاتے تھے، اور وہاں ان کو بڑے اعلیٰ مناصب ملتے تھے، بعض پڑھے لکھے یہودیوں کو وزارت تک کے منصب ملے۔ جب ان پر یورپ میں ظلم ہوا تو خلافت عثمانیہ نے اپنے علاقوں میں ان کو بسایا، اور بعد میں انہوں نے اسی خلافت عثمانیہ کی بیعت کی۔ تو اس پہ عیسائیوں کو انہوں نے یہ سمجھایا تھا کہ یہ مسلمان مشرک لوگ ہیں، تم تو توحید پرست لوگ ہو، تم تو اللہ کی عبادت کرنے والے ہو، یہ نعوذ باللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بت کی پوجا کرتے ہیں، اسی لیے ان غریبوں نے مسلمانوں کو موہمڈن کا نام دیا تھا۔ مسلمانوں کو احتیاط کرنا چاہیے، ہم موہمڈن نہیں ہیں، ہم مسلمان ہیں۔ موہمڈن کا مطلب محمد کی پوجا کرنے والے، ہم محمد کی پوجا کرنے والے نہیں ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ہم مسلمان ہیں، ہم مسلم ہیں۔ اس لفظ سے احتیاط کر بعد لوگ زبردستی کی تقلید میں پڑے رہتے ہیں، جیسے بیچارے انگریز ہماری مسجد کو ماسک کہتے ہیں، میں مسلمانوں سے کہتا ہوں تم کیوں کہتے ہو ماسک، تم کہو مسجد، تم اپنی مسجد میں انگریزی میں بھی لکھو تو مسجد لکھو، اور ان کو بتلاؤ کہ ہمارے عبادت خانے کا نام مسجد ہے، ماسک نہیں ہے۔ وہ کون ہوتے ہیں ہمارے گھر کا نام رکھنے والے، وہ کون ہوتے ہیں ہمارے عبادت خانوں کا نام رکھنے والے، اور وہ کون ہوتے ہیں ہمارے مذہب کا نام رکھنے والے؟ یہ تو ایسا ہو گیا جیسے بچہ آپ کا پیدا ہوا نام محلے والے رکھے، بھائی آپ کا بیٹا ہے آپ نام رکھیں گے، محلے والے کو رکھیں گے؟ زبردستی کی مرغوبیت ہے۔ تو انہوں نے یہ سمجھایا تھا کہ یہ مشرک لوگ ہیں، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بت کی پوجا کرتے ہیں، اور وہ غریب یہی سمجھتے تھے۔ جب انقلاب آیا، مسلمانوں کی حکومت ختم ہو گئی اور ان لوگوں نے مسجدوں پر بھی قبضہ کر لیا، قرطبہ کی جامع مسجد پر بھی قبضہ کر لیا جو آج تک باقی ہے، جس کو چرچ بنا لیا، ان لوگوں نے یہودیوں سے پوچھا کہ ہمیں تو ان کی کسی مسجد میں کوئی بت نہیں نظر آیا، تم لوگ کہتے تھے کہ بت کی پوجا کرتے تھے، تمہارے کو یہودیوں نے کیا کہا؟ وہ اتنے بے وقوف تھوڑی ہیں کہ اپنا بت چھوڑ کے جائیں گے، وہ بھاگے تو اپنا بت لے کر کے گئے۔ یہ جو پلیٹ فارم ہے یہ اسی لیے تو بنایا گیا تھا، ممبروں کو انہوں نے کہا جب اسی نے تو بنایا گیا تھا، اس پر بت رکھا ہوتا تھا اور پیچھے سب لوگ نماز۔ جھوٹے اور مکار،
انہوں نے پوری کوشش کی کہ اپنے جھوٹ کو پوری دنیا میں پھیلائیں، اسی کی خاطر انہوں نے میڈیا پر قبضہ کیا، لیکن اللہ تعالیٰ کی یہ سنت ہے قدیم زمانے سے کہ اللہ ان کو بہت چھوڑ دیتے ہیں، بہت چھوڑ دیتے ہیں، اور جب ان کو اطمینان ہو جاتا ہے کہ اب ہمارا کھیل تقریباً مکمل ہو گیا، تو اخیر میں ان کا کھیل بگاڑ دیتے ہیں۔ میں عام طور سے ایسے موقع پر ایک مثال دیا کرتا ہوں، جیسے بچے لوڈو کھیل رہے ہوں اور ساری گوٹے انہوں نے فٹ کیا ہو اور کوئی آئے ان کو ستانے کے لیے اور نیچے سے ایک ہاتھ مار دے ٹیبل کے اوپر، کیسے گوٹے بٹھے؟ یہی ہوتا ہے قدرت کی طرف سے، مسلسل یہی ہوتا ہے۔ تقریباً 150 سال کی محنت کر کے انہوں نے پوری دنیا کے میڈیا پر مکمل قبضہ کیا، اور آج پوری دنیا کا جو مین اسٹریم میڈیا ہے وہ ان کے قبضے میں۔ لیکن کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے ایک دوسری نالی نکال دی سوشل میڈیا کی، جس پر ان کا قبضہ نہیں ہو سکتا۔ پھر انہوں نے سوشل میڈیا کو بھی ایک ایک طرف سے خریدنا شروع کر دیا، ان کو معلوم تھا کہ اس میں ہمارے پروپیگنڈے کا توڑ ہو سکتا ہے۔ بس اللہ نے ایک بندے کو کھڑا کر دیا، اس نے اپنا پلیٹ فارم وقف کر دیا، اس میں تو سب کچھ دکھایا جائے گا، سارا بیان کیا جائے گا۔ اس بندے نے ٹویٹر کو خرید لیا، سارا زور لگایا گیا اس کو روکنے کے لیے، لیکن نہیں رک سکے، وہ جھکنے کو تیار نہیں، حالانکہ وہ مومن نہیں ہے، لیکن اللہ جس سے چاہتے ہیں کام لیتے ہیں۔ تو یہ یہودیوں کے ساتھ مسلسل ہوا ہے، ان کو یہ احساس دلایا جاتا ہے تم اللہ کے دشمن ہو، تم جو چاہو کر لو، اللہ تم کو ہر طرح کی چھوڑ دیتے ہیں جیسے شیطان کو اللہ نے چھوڑ دی ہوئی ہے، لیکن تم اللہ کے دشمن ہو، تم پر ذلت ہے، آخر میں اللہ کو۔ باقاعدہ اسرائیل کے قیام سے پہلے ان کی ایمان والوں سے کبھی آمنے سامنے جنگ نہیں ہوئی تھی۔ 1948 میں اسرائیل کا قیام ہوا، اور یہ قیام بھی بڑی سازشوں کے نتیجے میں ہوا، اللہ نے ان کو ان سازشوں کے لیے بھی ڈھیل دی ہوئی تھی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے بہت پہلے سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے آسمان میں اٹھائے جانے کے بعد، جب ان پر القدس کے علاقے میں بڑا حملہ ہوا تھا مشرکین کا، اور ان سب کو وہاں سے مکمل نکال دیا گیا تھا، اور دنیا کے مختلف علاقوں میں یہ پھیل گئے تھے، منتشر ہو گئے تھے، کچھ یورپ چلے گئے، کچھ ایشیا میں آ گئے، کچھ افریقہ میں آ گئے، کچھ ہمارے یہاں ہندوستان میں آ گئے، اور پہلے سے بھی تھے، خاص طور سے ساحلی علاقوں میں، تھانہ وغیرہ میں بہت پہلے سے آباد ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کا تذکرہ فرمایا سورہ بنی اسرائیل میں، تو ارشاد فرمایا وَقُلْنَا مِن بَعْدِهِ لِبَنِي إِسْرَائِيلَ اسْكُنُوا الْأَرْضَ، ہم نے اس دوسرے واقعے کے بعد دو بڑی سزائیں ملی تھیں ان کو، یہ دوسرا واقعہ ہے جس کا میں ابھی تذکرہ کر رہا تھا، ہم نے اس دوسرے واقعے کے بعد بنی اسرائیل سے کہہ دیا، یعنی بنی اسرائیل کے لیے یہ تکوینی فیصلہ کر دیا، جاؤ اب تم پوری دنیا میں جہاں جس کو جگہ ملے وہاں رہو۔ فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ، تمہارے لیے جو آخری فیصلہ مقدر ہے، جب اس کا وقت آ جائے گا، جئنا بکم لفیفا، تو ہم تم سب کو یہاں لا کر جمع کر دیں گے۔ جب اس آخری فیصلے کا وقت قریب آ گیا جس کا اختتام ہوگا
سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے آسمان سے اترنے کے بعد، اور ایک اللہ کا نیک اور مقبول بندہ جو 100% ہدایت یافتہ ہوگا، جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے المہدی کہا ہے، اس کی عمارت ہوگی۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سارے یہی جمع ہوں گے اسی علاقے میں، بیت المقدس اور اس کے قرب و جوار میں، اور تمہاری ان سے سامنے کی جنگ ہوگی۔ حضور کی بعثت کے بعد سے لے کر کے اسرائیل کے قیام تک کبھی مسلمانوں کی یہودیوں سے کوئی جنگ نہیں ہوئی تھی، اس کے بعد سے شروع ہوئی۔ اور اس وقت کے جو حالات ہیں، یہ ابھی اور کتنے دنوں تک چلیں گے اور آخری فیصلہ کب ہوگا، وہ تو اللہ ہی کو معلوم ہے، لیکن یہ وہی حالات ہیں۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پھر تمہارا غلبہ ہوگا، اور یہ جو لوگ ان کے مقابلے میں ہیں، ان کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ میری امت میں ایک جماعت ہمیشہ ایسی رہے گی جو حق پر ہوگی، جو لوگ اس کا ساتھ چھوڑ دیں گے وہ اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے، ہاں اس جماعت پر بھوک پیاس کے کچھ حالات ضرور آئیں گے۔ وہ لوگ اپنی بھوک اور پیاس کو مٹانے کے لیے اللہ کو یاد کریں گے، تاکہ اس کی جانی مہدی آئے۔ صحابہ کرام نے پوچھا حضور وہ جماعت کہاں ہوگی، آپ نے فرمایا وہ بیت المقدس اور اس کے قریب کے علاقوں میں ہوگی۔ اس کے بعد بھی کسی کو کوئی شبہ رہ گیا؟ حضور نے فرمایا وہ بیت المقدس اور اس کے قریب کے علاقوں میں۔ یہ جو حالات ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی پیشگی اطلاع دی۔ اب جیسے جیسے یہ حالات آگے بڑھتے جا رہے ہیں تو احادیث مبارکہ کا مطلب سمجھ میں آتا ہے۔ اسی لیے کئی مرتبہ ایسا ہوا کہ بعض دوستوں نے ملک کے مختلف علاقوں میں، مختلف خطوں میں ان واقعات سے متعلق جو احادیث ہیں گزشتہ سالوں میں، ان پر علماء ہمیشہ کام کرتے رہے، ان کو جمع کرتے رہے، ان پر لکھتے رہے۔ دوست آئے، انہوں نے بہت ساری فتن کی روایت، ان کو فتن کی روایات کہا جاتا ہے، ان کو جمع کیا، لکھا۔ تو اس حاجز نے ان کو رائے دیا کہ مولانا احادیث لکھیے، واقعہ کس طرح پیش آئے گا اس پر زیادہ تفصیل سے کچھ نہ لکھیے، اس لیے کہ دیکھیے احادیث جو ہیں وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان ہیں، وہ سب سچے ہیں، وہ ہو کر رہے گا۔ یہ واقعہ کس طرح پیش آئے گا، یہ علماء کے اندازے ہیں۔ فرق سمجھیے، حدیث نص ہے، واقعہ کس طرح پیش آئے گا اس کی تطبیق یہ اجتہاد ہے، اور اجتہاد میں خطا ہو سکتا ہے، ان اندازوں میں غلطی ہو سکتی ہے۔ اگر آپ ان اندازوں کو بھی تفصیل سے لکھیں گے تو پڑھنے والا اتنا سمجھدار نہیں ہوگا ہر شخص کہ جو ان دونوں باتوں میں فرق کر سکے، وہ آپ کے ان اندازوں کو بھی حدیث سمجھے گا۔ اور اگر آپ کے اندازے میں غلطی ہو گئی، مثلا آپ نے لکھ دیا کہ یہ کام 2 سال کے بعد ہوگا، اب ایک شخص نے آپ کی کتاب 3 سال کے بعد پڑھا اور اس وقت نہیں ہوا، کہے گا دیکھو حدیث جھوٹی ہے، حالانکہ حدیث جھوٹی نہیں تھی، آپ کو رائے قائم کرنے میں دھوکہ ہوا۔ میں شروع سے علماء سے یہ کہتا رہا ہوں، بھائی تدبیر مت کرو،
بس یہ کہو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ایسا ہوگا, کس طرح ہوگا, کب ہوگا, وقت آئے گا تو معلوم ہو جائے گا, اور وہ ہمارے کرنے کا تو ہے نہیں, وہ تو اللہ کے یہاں طے ہے, ہو کر رہے گا, اس لیے جب وقت آئے گا تو معلوم ہو جائے گا, ابھی سے تدبیر مت کرو. اسی لیے اس عاجز نے عرض کیا کہ یہ واقعات وہی ہیں جن کی حضور نے نشاندہی فرمائی ہے, اس کے آگے ظہور مہدی کب ہوگا اللہ کو معلوم. لیکن لگتا ہے کہ اب زیادہ دیر نہیں ہے قریب, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ وقت آئے گا کہ جیسے جراثیم کو مارا جاتا ہے نا, آج تقریباً ساری دنیا کے یہ بات سمجھ میں آنے لگی ہے کہ پوری دنیا میں فتنہ اور فساد کے جراثیم وہی ہیں جن کا تذکرہ ہوا ہے. تو جیسے جراثیم کو مارا جاتا ہے نا, وہ پوری دنیا خوش ہوگی, ہاں ان کو ختم کرو تبھی دنیا کا فساد ختم ہو. اب دیکھ لیجیے, آج پوری دنیا کی تجارت متاثر ہو رہی ہے بحر قلزم کے بند ہونے کی وجہ سے, یمن کے اٹیک کرنے کی وجہ سے. ذمہ دار کون ہے؟ ذمہ دار وہ ہیں جو وہاں بے قصوروں کا قتل عام کر رہے ہیں, وہ بند کر دیں یمن. دنیا غلط جگہ علاج کرنے جا رہی ہے, امریکہ اور اس کے ساتھی سب جمع ہو رہے ہیں یمن پر حملہ کرنے کے لیے. یہ ایسے ہی ہے جیسے درد ہو رہا ہے گھٹنے میں اور دوا ڈالی جا رہی ہے آنکھ میں, یا درد ہو رہا ہے آنکھ میں اور دوا لگائی جا رہی ہے گھٹنے میں. اصل بیماری یہاں نہیں, اصل ہے جہاں بے قصوروں پر بمباری کی جا رہی ہے, ان کو مارا جا رہا ہے, اور جن کو ایک ایک گھوٹ پانی کے لیے ترسایا جا رہا ہے, ایک ایک ٹکڑا روٹی کے لیے ترسایا جا رہا ہے. پوری دنیا کو یقین ہو جائے گا کہ واقعی یہی بیماری ہے اصل, یہی فساد کی جڑ ہے, ان کو ختم ہونا چاہیے. اور دھیرے دھیرے تقریباً رائے عامہ بن رہی ہے دنیا کی, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم ان کو چن چن کر ختم کرنا شروع کرو گے تو کوئی یہودی دیوار کے پیچھے چھپے گا تو دیوار تمہیں بتلائے گی, مومن کو بتلائے گی, مومن یہ یہودی یہاں چھپائے. کوئی پتھر کے پیچھے چھپے گا تو پتھر بتلائے گا, درخت کے پیچھے چھپے گا تو درخت بتلائے گا. حضور نے فرمایا سوائے غرقد کے. غرقد ایک جھاڑی جیسا درخت ہوتا ہے, بہت اونچا بھی نہیں ہوتا جیسے نیم کے آم کے درخت, تو ایسا بھی نہیں ہوتا جیسے ببول کا درخت یا اس سے تھوڑا سا کچھ اونچا درخت ہو. یہ جو مدینے میں بقیع کا قبرستان ہے, اس کا بھی پورا نام ہے بقیع الغرقد. یہاں کسی زمانے میں غرقد کی جھاڑیاں ہوا کرتی تھیں جن کو کاٹ دیا گیا تھا, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی جڑیں بھی کھدوا دی تھی, تو اس کو بقیع الغرقد اسی لیے کہتے ہیں کہ وہاں غرقد کی جھاڑیاں تھیں اور ان کو صاف کیا گیا تھا, کاٹا گیا تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غرقد کا درخت نہیں بتلائے گا کہ یہاں یہودی چھپا ہے, اور فرمایا اس لیے کہ وہ یہود کا درخت ہے. آپ کو حیرت ہوگی کہ اسرائیل کے قیام کے بعد وہاں باقاعدہ اس کی تحریک چلائی گئی کہ غرقد کے درخت لگائے گئے, اور ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں وہاں غرقد کے درخت لگائے گئے ہیں. حتیٰ کہ جو یہودی پوری دنیا میں کسی بھی ملک میں رہتے ہیں, جس طرح ہمارے یہاں کوئی مسجد بنتی ہے نا تو تشکیل کی جاتی ہے کہ بھائی ایک مسلح کی اتنی قیمت ہے, دور دراز کا بندہ کہتا ہے ایک مسلح میری طرف سے, ایک مسلح میری طرف سے. پوری دنیا میں بسنے والے یہودی ایک غرقد کے درخت کے لیے, دو کے لیے, پانچ کے لیے اسرائیل پیسے بھیجتے ہیں باقاعدہ. پھر ان درختوں کو جو پانی دیا جاتا ہے, ان کی دیکھ بھال کی جاتی ہے, اس کے لیے پیسے بھیجتے ہیں. حتیٰ کہ آج کل تو ایسے ٹی شرٹ وغیرہ چل رہے ہیں جس میں غرقد جھاڑی بنی ہوتی ہے, غرقد کے نام سے چل رہا ہے, اور اس میں دکھایا جاتا ہے ایک طرف ایک مرد بیٹھا ہوا, ایک طرف ایک عورت بیٹھی ہوئی ہے, وہ یہ یہودیوں کی پناہ گاہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ سوائے غرقد کے درخت کے ان کو اتنا یقین ہے کہ یہی درخت ہمیں بچائے گا, لیکن اللہ کا بھی ایسا انتظام ہے, اللہ ان کو وہاں بلا رہے ہیں مار کھانے کے لیے جہاں انہوں نے غرقد نہیں لگائے ہوئے, انہوں نے اپنے علاقے میں لگائے تھے, غزہ میں تو نہیں لگائے تھے, تو وہاں بلا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کا بھی اپنا انتظام,
اس کی اطلاع دی ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے سمجھنے کی کیا بات ہے؟ یہ جو کچھ ہو رہا ہے بالکل اللہ کے فیصلے کے مطابق ہو رہا ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی اطلاع کے مطابق ہو رہا ہے. ہمارے سمجھنے کی یہ بات احد کے موقع پر جب مسلمانوں کو نقصان پہنچا تھا، جانی نقصان بھی ہوا تھا، مالی نقصان بھی ہوا تھا، اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ دیکھو اللہ کو جب کسی سے کام لینا ہوتا ہے تو پہلے اللہ آزماتے ہیں، مختلف امتحانات کے ذریعے، مختلف حالات کے ذریعے اللہ تعالیٰ آزماتے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت وضاحت کے ساتھ یہ بات بتلائی ہے کہ اخیر دور کے جو حالات ہوں گے اس موقع پر نفاق کا بہت غلبہ ہوگا، اور اللہ تعالی کی طرف سے ایسے حالات ڈالے جائیں گے جس میں مومن اور منافق کو الگ الگ کر دیا. آپ دیکھیں اس وقت عالمی پیمانے پر جو حالات ہیں اس میں مومن اور منافق خود الگ الگ ہو رہے ہیں. ہمارے حکمرانوں کا کیا حال ہے ان کی حقیقت بھی سامنے آ رہی ہے، ہمارے عوام کا کیا حال ہے ان کی حقیقت بھی سامنے آ رہی ہے. کس کا جو کس طرف ہے، کس کو آخرت چاہیے، کس کو دنیا چاہیے، کس کو عیش و عشرت پسند ہے، کس کو اللہ کی رضا پسند ہے، حالات انسان کو مجبور کر رہے ہیں کہ وہ اپنے بارے میں خود فیصلہ کرے. ہمیں نہیں معلوم ہم جس ملک میں رہتے ہیں یہاں آگے کیا ہوگا. بظاہر بہت اچھے حالات تو دنیا میں کہیں بھی نہیں. موت کا اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کے لیے ایک وقت مقرر کیا ہوا ہے، نہ اس سے پہلے آ سکتی ہے نہ اس کے بعد. ان حالات میں ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنا جائزہ لیں، اپنے اندر جھانک کر کے دیکھیں ہمارا اللہ کے ساتھ تعلق کیسا ہے، ہمارے اندر آخرت کا یقین کتنا ہے، ہمارے اندر ایمان کتنا مضبوط ہے، ہمارے اندر کا نفاق نکلا یا نہیں نکلا. میرے دوستو ایک بات میں کھل کر کے عرض کر دوں، ہمارا کسی کام سے لگا ہونا، ہمارا کسی جماعت سے جڑا ہونا، ہمارا کسی تحریک سے رشتہ، یہ کافی نہیں ہے. ہم خانقاہ سے جڑے ہیں، ہم مدرسے سے جڑے ہیں، ہم تبلیغ سے جڑے ہیں، ہم فلاں کام سے جڑے ہیں، یہ کافی نہیں ہے. خانقاہ سے جڑا ہوا بھی منافق ہو سکتا ہے، تبلیغ سے جڑا ہوا بھی منافق ہو سکتا ہے، مدرسے سے جڑا ہوا بھی منافق ہو سکتا ہے. ہم میں سے ہر ایک کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنا جائزہ لے کہ میں منافق تو نہیں ہوں. منافق کامیاب نہیں ہوگا نہ دنیا میں نہ آخرت میں. ہماری اپنی زندگی اللہ کے حکم کے مطابق ہے یا نہیں، ہمارے اپنے گھروں کا کیا حال ہے، ہمارے اپنے معاملات کا کیا حال ہے، ہماری اپنی معاشرت کا کیا حال ہے، ہمارے اپنے اخلاق کا کیا حال ہے، ہماری تنہائیوں کا کیا حال ہے. اللہ کی یاد میں ہم کو لطف آتا ہے یا نہیں، نمازوں میں ہماری توجہ اللہ کی طرف ہوتی ہے یا نہیں، نمازوں میں خشوع حاصل ہے یا نہیں، ہماری تنہائیاں اللہ کی یاد سے آباد ہیں یا نہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان خوش نصیبوں کا تذکرہ کیا جن کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن عرش کا سایہ نصیب فرمائیں گے. بہت خوش نصیب ہوں گے وہ لوگ، وہ صرف سات نہیں ہوں گے، وہ سات قسم کے لوگ ہوں گے. ایک ایک قسم میں بہت سارے ہوں گے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان میں شامل فرمائے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا سبعۃ
یُظِلُّهُمُ اللَّهُ تَعَالَى فِي ظِلِّ عَرْشِهِ يَوْمَ لَا ظِلَّ إِلَّا ظِلُّ عَرْشِهِ، کے ساتھ خوش نصیب ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائیں گے، جس دن عرش کے سایہ کے سوا دوسرا کوئی سایہ نہیں ہوگا۔ تو صرف سات افراد نہیں، سات قسم کے لوگ، وہ سات جماعتیں، سات صفات والے لوگ۔ ان میں سے ایک صفت کا تذکرہ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، فرمایا رجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناه، وہ آدمی جو تنہائی میں اللہ کو یاد کرے اور اس کی آنکھوں میں آنسو آ جائے۔ مجمع میں رو رو کر دعا کر لینا اور کرا لینا اچھی بات ہے، لیکن اصل تو حقیقت کا پتہ چلتا ہے جب آدمی بالکل تنہا ہے، اس کو کوئی دیکھنے والا نہیں، اس کی بات کوئی سننے والا نہیں، وہ اور اللہ، اور اس وقت خالص اللہ کی یاد میں اس کے آنکھوں میں آنسو، چاہے وہ بلک بلک کر رونے لگے یا کم از کم آنکھ تر ہو جائے، آنسو بہ پڑے، ایک قطرہ بھی بہے۔ ہم سوچیں کیا ہمیں ایسی تنہائیاں نصیب ہیں؟ اگر نہیں تو کب ہوں گی، کیسے ہوں گی؟ کیا ہمارا دل ہر وقت اللہ کی طرف متوجہ رہتا ہے؟ اگر نہیں تو کب ہوگا اور کیسے ہوگا؟ کیا ہمارے دل میں اللہ کی اتنی یاد آ گئی ہے جو نامحرم کے سامنے آنے پر ہماری نگاہوں کو جھکا دے؟ آج کی بات ہے، اللہ کا فضل ہے ملک کے مختلف علاقوں سے، مختلف صوبوں سے، مختلف شہروں سے جو احباب فون کرتے ہیں، واٹس اپ کے ذریعے اپنے حالات لکھتے ہیں۔ آج ہی ایک نوجوان نے فون کیا، پڑھے لکھے تعلیم یافتہ نوجوان، انہوں نے کہا حضرت بہت اچھے حالات چل رہے تھے، عمرہ کرنے گیا تھا، وہاں سے واپس آیا ہوں تو نہ ذکر میں دل لگ رہا ہے، نہ کسی عبادت میں دل لگ رہا ہے، عجیب گناہوں کے خیالات آ رہے ہیں۔ میں نے پوچھا وہاں نگاہوں کی حفاظت ہوئی تھی؟ کہنے کی کوشش تو بہت کی تھی۔ میں نے کہا نہیں ہوئی تھی نا، خیالات کی بھی حفاظت نہیں ہوئی تھی۔ یاد رکھو اس وقت پوری زمین پر جتنا گناہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں ہوتا ہے کہیں نہیں ہوتا۔ کیسے ہوتا ہے؟ نگاہیں محفوظ نہیں ہیں، خیالات محفوظ نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ آزماتے ہیں۔ لوگ سمجھتے ہیں حج کرنے جائیں گے تو نیک ہو جائیں گے، نیک بن کر حج کرنے جاؤ گے تو حج قبول ہوگا، حج کرنے جاؤ گے تو نیک نہیں ہو جاؤ گے، عمرہ کرنے جائیں گے تو نیک ہو جائیں گے۔ نہیں نہیں، نیک بن کر جاؤ گے تو عمرہ قبول ہوگا، ورنہ پہلے سے زیادہ بگڑ کر آؤ گے۔ ساری دنیا کا حسن وہاں جمع ہوتا ہے، امتحان ہوتا ہے اللہ کی طرف سے، اور اتنا مجمع ہوتا ہے، اتنی بھیڑ ہوتی ہے، بسا اوقات جو لوگ گئے ہیں ان کو معلوم ہے، آپ مطاف میں بیٹھ کر کے اللہ کے گھر کی طرف نظر اٹھائیے، اللہ کے گھر بعد میں نظر آتا ہے، دس نامحرم پہلے نظر آتا ہے۔ جو اللہ سے ڈرتے ہیں ان کی وہاں نظر اٹھانے کی ہمت نہیں ہوتی، اور کتنا مشکل ہوتا ہے اپنی نگاہوں کو بچانا، اور کتنا مشکل ہوتا ہے اپنے خیالات کو بچانا۔ پھر ان کو سمجھایا کہ بھائی وہاں جو آپ نے کوشش کی اس کے باوجود جو بد نگاہی ہوئی، جو بد خیالی ہوئی، یہ اس کا نتیجہ ہے۔ چلو تم بھی دعا کرو، ہم بھی دعا کریں گے، محنت کرو، کوشش کرو، استغفار کرو، اللہ تعالیٰ معاف کرے اور اللہ تعالیٰ پھر عبادتوں کی لذت عطا فرمائے۔ اللہ کی یاد اتنی مضبوط ہو گئی ہے، اللہ کا ڈر اتنا مضبوط ہو گیا ہے کہ گفتگو کرتے وقت ہمیں جھوٹ بولنے سے روک دے، اللہ کا ڈر اتنا آ گیا ہے جو ہم کو وعدہ پورا کرنے پر مجبور کر دے۔ آج تو حال یہ ہو گیا ہے پورے ملک میں، بلکہ پورے ملک میں کیا، اس عاجز کا تو دنیا کے مختلف ملکوں میں جانا ہوتا ہے، تقریباً پوری دنیا کا حال یہ ہو گیا ہے۔ شرم آتی ہے لوگوں کی زبان سے یہ سن کر، مولانا
دینداروں سے معاملہ کرتے ہوئے بہت ڈر لگتا ہے. کیوں؟ وہ بیچارے ظاہر کو دین سمجھتے ہیں نا کہ یہ جو ظاہر میں ٹوپی والے داڑھی والے نماز پڑھنے والے جماعتوں میں نکلنے والے دین کی بات، یہ دیندار ہیں، انہیں کیا پتا کہ ان کو دین کی ہوا بھی نہیں لگی. دین تو دل میں ہوتا ہے. تو کہتے ہیں دینداروں سے معاملہ کرتے ہوئے بہت ڈر لگتا ہے. وہ جتنے بےمان ہوتے ہیں دوسرے اتنے نہیں ہوتے. اللہ کی پناہ، یہ ہمارا نفاق ہے جس نے دین کو بدنام کر دیا، جس نے لوگوں کو دین سے دور کر دیا، جس نے لوگوں کے دلوں میں دین کی نفرت پیدا کر دی ہے. کیا اس کی سزا سے ہم بچ جائیں گے؟ کیا امت عمومی طور پر اس کی سزا سے بچ جائے گی؟ تو میرے دوستو، بڑے خوش نصیب ہیں وہ لوگ تو جو سر دھڑ کی بازی لگا رہے ہیں اللہ کے، جو اپنا سب کچھ قربان کر رہے ہیں صرف اللہ کے، ان کو کیا ملنے والا ہے اس کے ساتھ. لیکن ہمارا کیا بنے؟ پوری امت انتظار کر رہی ہے حضرت مہدی کے ظہور کی. پہلے سے یاد رکھو، جس طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد آپ کے بدترین دشمن وہ ہوئے جو پہلے سے مسلمان تھے. کون تھے پہلے سے مسلمان؟ یہود و نصارہ پہلے کے مسلمان تھے. یہودی خاص طور سے، ان کے پاس تو علم بھی تھا، ان کے پاس مدارس بھی تھے، ان کے پاس کتاب بھی تھی، ان کے پاس باقاعدہ دارالافتاء تھا، ان کے پاس پورا نظام تھا. جس طرح حضور کی تشریف آوری کے بعد جو پہلے سے مسلمان تھے وہ سب سے بڑے دشمن ہوئے، اس لیے کہ ان کے مفادات کو چوٹ پہنچ پڑ رہی تھی. بالکل اسی طرح ظہور مہدی کے بعد ان کے سب سے بڑے دشمن پرانے مسلمان ہوں گے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے یہودی کیوں دشمن ہوئے تھے؟ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہودیوں سے کہا تم سود کا کاروبار کرتے ہو، سود حرام ہے، تو پتہ ہے یہودیوں نے کیا کہا تھا؟ آج کی زبان میں، مولوی صاحب فضائل سناؤ، مسائل مت بتلاؤ. یہ تھا یہودیوں کا جواب حضرت عیسیٰ کو، فضائل سناؤ، فضائل، مسائل مت بتلاؤ، اس کی اجازت ہم نہیں دیں گے. تمہیں یہ کس نے حق دے دیا کہ تم آ کر کے ہم سے کہو کہ ایسے کاروبار کرو اور ایسے کاروبار نہ کرو؟ کاروبار ہمارا ہے، ہم جیسے چاہیں کریں. حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اپنی قوم سے کہا کہ تم سود کھانا بند کرو، لوٹ مار بند کرو، ناپ تول میں کمی بیشی کرنا بند کرو، وعدہ خلافی کرتے ہو، جھوٹ بولتے ہو، بےمانی کرتے ہو، تو ان لوگوں نے کہا تھا صلاتو کا تامر کا نتر کا ما یعبدو آباؤنا او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء. شعیب، تم اپنی مسجد میں بیٹھ کر، اپنی خانقاہ میں بیٹھ کر اللہ اللہ کرو، ہم آئیں گے، ہم تمہاری عزت کریں گے، تمہارا احترام کریں گے، وہاں تم ہمیں نصیحت کیا کرو. یہ تم سے کس نے دے دیا کہ تم بازاروں میں آ کر کے ہم کو مسائل بتلاؤ؟ یہ آج کی امت کی بیماری ہے، یہی یہودیوں کی بیماری تھی. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اصرار کیا کہ تمہارا سودی کاروبار حرام ہے، تو ان لوگوں نے اس وقت کی حکومت کے ساتھ مل کر کے سازش کی کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کر دیا. آج اگر آ جائیں حضرت مہدی ہمارے درمیان اور آ کر کے ایک ایک کو پکڑ کر کے کہنے لگے تم جھوٹ بولتے ہو، تم بےمانی کرتے ہو، تم یہ آپ کو کس نے اجازت دے دی؟ آپ فضائل سنائیے بس، یہ مسائل بتانے کی اجازت آپ کو کس نے دے دی؟ ہوں گے دشمن یا نہیں ہوں؟ کتنے علماء کو مسجدوں سے نکال دیا جاتا ہے، کیوں؟ انہوں نے سچی بات کہہ دی. تو سب سے بڑے دشمن حضرت مہدی کے مسلمان خدا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اطلاع دی ہے، میں نہیں کہہ رہا اپنی طرف سے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اطلاع دی ہے کہ حضرت مہدی پر چڑھائی کرنے کے لیے مسلمانوں کی ایک فوج چلے گی اور ایک مقام جس کا نام ہے بیضا، وہاں رات میں قیام کرے گی، اللہ کی طرف سے زمین پھٹے گی، پوری فوج اندر دھس جائے گی، اور جب اس کی اطلاع پوری دنیا میں پہنچے گی تو لوگوں کو معلوم ہوگا مہدی کا ظہور ہو گیا. اس سے پہلے مدد ہی نہیں چلے گا، ایسے حالات ہوں گے، ایسا خلط مل تو ہوگا، ایک اللہ کے بندے کے ہاتھ پر مکہ مکرمہ میں کچھ لوگ بیعت کر لیں گے، نہ معلوم کتنی جماعتیں اٹھتی رہتی ہیں، نہ معلوم کتنے لوگوں کے ہاتھوں میں بیعت ہوتی رہتی ہے، تو لوگوں کو پتہ کیسے چلے گا؟ فرمایا جب وہ بیضا کے مقام پر وہ پورا لشکر دھسے گا اور وہ پورا مسلمانوں کا لشکر ہوگا، اس میں غیر مسلم نہیں ہوں گے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان میں ایک بھی ایمان والا نہیں ہوگا، سب منافق ہوں گے.
ایک زوجہ محترمہ نے پوچھا, اس زمانے میں ایسا ہوتا تھا کہ جب کوئی لشکر سفر کرتا تھا تو ساتھ میں کسی کو اپنے ذاتی کام سے سفر کرنا ہے یا تجارت کرنا ہے تو ساتھ میں لگ جاتے تھے تاکہ ان کی حفاظت میں وہ ان کی چھتر چھایا میں سفر پورا کر لیں. تو حضور نے فرمایا, انہوں نے زوجہ محترمہ نے پوچھا, حضور ان کے ساتھ کوئی مسافر ہوگا, کوئی تاجر ہوگا جو اس مقصد سے نہیں جا رہا ہوگا جس مقصد سے لشکر جا رہا ہوگا, اس کا کیا ہوگا؟ حضور نے فرمایا سب دب جائیں گے, سب مر جائیں گے, لیکن اٹھیں گے اپنی اپنی نیت کے مطابق. یعنی جو مہدی پر حملہ کرنے جا رہے تھے وہ اٹھیں گے کفر کی حالت میں, اور یہ بیچارے جو اپنے کام سے جا رہے تھے یہ شہید ہوں گے. تو پھر فرمایا حضور نے جب اس کی اطلاع پہنچے گی تو لوگوں کو معلوم ہو جائے گا کہ مہدی کا ظہور ہو گیا, پھر جتنے اللہ والے ہوں گے دنیا بھر میں جو پہنچ سکیں گے خاص طور سے اس علاقے میں ملک شام اور اس کے قرب و جوار میں, وہ فوراً دوڑیں گے کہ بھائی چلے ان کے لشکر میں شامل ہو. جب حضور نے یہ بات ارشاد فرمائی تھی اس زمانے میں اگر یہ واقعہ پیش آتا تو جزیرۃ العرب سے ملک شام تک اطلاع پہنچنے میں مہینوں تو ہفتوں تو لگی جاتے ہیں, اور آج اگر دنیا میں کوئی واقعہ پیش ہوتا ہے 12 بجے پیش آتا ہے تو واٹس ایپ کے ذریعے 12:01 ہونے سے پہلے پہلے پوری دنیا میں اطلاع پہنچ جاتی ہے, ذرا بھی دیر نہیں لگتی. حالات بہت قریب ہو رہے ہیں, زمانہ بہت سمٹتا جا رہا ہے. تو میرے دوستو بہت تھوڑا سا وقت باقی رہ گیا ہے, ہمیں کچھ نہیں معلوم کب کیا ہو جائے, اور ہمیں کب کچھ نہیں معلوم کہ کب ملک الموت ہم میں سے ہر ایک کو پکڑیں گے اور اللہ کے سامنے کھڑا کر دیں گے. نہ ہمارے گھر ساتھ جائیں گے, نہ ہماری گاڑیاں ساتھ جائیں گی, نہ ہمارا جمع کیا ہوا مال ساتھ جائے گا, ہمارا ایمان ساتھ جائے گا, ہمارے اعمال ساتھ جائیں گے. بہت تھوڑا سا وقت ہے, ہمیں بہت جلدی اپنا جائزہ لے کر کے اپنی زندگی سے نفاق کو کھرچ کھرچ کر نکالنا چاہیے. اس کے بعد آدمی دین کے جس شعبے میں لگا ہوا ہے لگا رہے, اللہ بہت اخلاص کے ساتھ اسے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے, لیکن وہ پہلے مومن بنے, پہلے ذاکر بنے. اللہ نے دل کو اپنی یاد کے لیے بنایا ہے, ذکر اللہ نے ہر ایک پر فرض کیا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوه بکرۃ واصیلا. ذکر کے ذریعے دل کے اندر روشنی پیدا ہوتی ہے, دل سے ظلمت و تاریکی ختم ہوتی ہے. هو الذی یصلی علیکم وملائکته لیخرجکم من الظلمات الی النور. اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں نازل فرماتے ہیں اور اللہ نے اپنے فرشتوں کو مقرر کر رکھا ہے کہ جو لوگ اخلاص سے اللہ کو یاد کرتے ہیں اس ذکر کی برکت سے وہ فرشتے اس کے دل کی ظلمتوں کو نکال کر کے اس میں نور بھر دیتے ہیں, اس میں روشنی بھر دیتے ہیں. یہ ہر ایک کے لیے ضروری ہے, اس کی کسی کو معافی نہیں. تزکیہ ہر ایک کی ضرورت ہے, اس سے کوئی مستغنی نہیں. اللہ ہم سب کو کامل ایمان نصیب فرمائے, اللہ ہم کو ذکر کی نعمت عطا فرمائے. جو کامل مومن بن جائے گا وہ دنیا میں جہاں رہے گا حضرت مہدی کا ساتھی ہوگا, جس کے اندر نفاق ہوگا وہ دنیا میں جہاں ہوگا حضرت مہدی کا دشمن ہوگا, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن ہوگا. اور جو کامل مومن بنے گا وہ اس دور میں مہدی کا ساتھی بنے گا اور حقیقت میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھی بنے گا, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وفادار امتی بنے گا. اللہ ہم سب کو کمال ایمان نصیب فرمائے, اللہ ہم سب کو ہر وقت اپنی یاد نصیب فرمائے, اپنا دھیان نصیب فرمائے. اور ماشاءاللہ اس زمانے میں حج اور عمرے کا رواج پہلے سے بہت بڑھ گیا, پیسہ بھی زیادہ آ گیا ہے لوگوں کے پاس, سہولتیں بھی ہو گئی ہیں آنے جانے کی. تو خوب یاد رکھو میرے دوستو, جس حال میں جائیں گے اسی حال میں وہاں سے مہر لگوا کر آئیں گے. جیسے بوتل کو سیل پیک کرنا ہے تو اندر جو بھرا ہوگا اسی کی پیکنگ ہوگی نا. اندر اگر آپ زمزم بھرا ہوا ہے پیک کر دیا تو وہ زمزم پیک ہوگا, اور اندر گندا پانی بھرا ہوا ہے تو وہ گندا ہو جائے گا. حجر عصمت کے سامنے جب آدمی جاتا ہے تو اپنے دل پر مہر لگوا کر کے جاتا ہے, جس حال میں جائیں گے اس حال میں مہر لگوا کر کے آئیں گے. اللہ ہمارا حال اچھا کرے. یہ سمجھنا کہ وہاں جا کر نیک بنیں گے یہ دھوکا ہے, نیک بن کر جائیں گے تو انشاءاللہ پھر مزید نیک, اور پھر کیا پتہ کتنی زندگی باقی ہے. اس لیے نیک بننے کے لیے انتظار کی گنجائش نہیں ہے, فوراً فیصلہ کرنا چاہیے. ہم سب ابھی فیصلہ کریں, آج تک جو کچھ ہوا اللہ سے سچی پکی توبہ کریں,
اور اللہ تعالیٰ سے عہد کریں گے اللہ آج کے بعد سے کبھی جان بوجھ کر آپ کی نافرمانی نہیں کریں گے، جان بوجھ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی طریقہ نہیں چھوڑیں گے، جس کا حق ہمارے ذمے باقی ہے پہلی فرصت میں ادا کریں گے۔ اگر آدمی یوں سمجھتا ہے میں جھوٹ نہیں بولوں گا، دھوکہ نہیں دوں گا، وعدہ خلافی نہیں کروں گا، بےمانی نہیں کروں گا، تو پیسے نہیں کما سکوں گا، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ کو رب مانتا ہی نہیں ہے۔ مسئلہ چند اعمال کا نہیں ہے، مسئلہ ایمان بوم گر کر کے مسئلہ ایمان تک پہنچ جاتا ہے، پھر تو اللہ کو رب مانتا ہی نہیں، اللہ کے رب ہونے کا یقین ہی نہیں ہے، اور قبر میں پہلا سوال ہوگا من ربک۔ اب جو بیچارہ پیسے کی خاطر جھوٹ بولتا تھا، چاہے جتنا بیٹھنے کے تسبیحات پڑھتا ہو اور چاہے جتنے سال میں پانچ چار مہینے لگاتا ہو، صاف صاف عرض کر رہا ہوں، آپ کہیں گے پانچ تو ہوتے نہیں، اگر ہو جائے 24 گھنٹے میں 26 گھنٹے عبادتیں کرتا ہو، لیکن جب بازار جاتا، جب دکان میں جاتا تھا تو جھوٹ بولتا تھا، بےمانی کرتا تھا، اللہ کو رب ماننے کو تیار نہیں تھا۔ اللہ کھلائیں گے، اللہ سچ بول کر کے بھی مجھے روزی دیں گے، اللہ بےمانی نہیں کروں گا تب بھی مجھے روزی دیں گے، اللہ روزی دینے والے، دکان روزی دینے والی بھی نہیں مانتا تھا، پہلے ہی سوال میں فیل ہو جائے گا، وہاں یہ نہیں پوچھا جائے گا تسبیح کتنی پڑی تھی، وہاں یہ نہیں پوچھا جائے گا تلاوت کتنی کی تھی، پہلا سوال ہوگا مطلب یہ بتلاؤ رب کون تھا، دنیا کو رب مانا تھا، شیطان کو رب مانا تھا یا اللہ کو رب مانا تھا؟ جو جواب نہیں دے سکا آگے سب ختم۔ ہم اپنے بارے میں فیصلہ کریں ہم اس کا جواب دے پائیں گے، زبانیں نہیں بولیں گی، زبانیں بند کر دی جائیں گی۔ الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشهد ارجلہم بما کانوا یکسبون، زبانیں بند کر دی جائیں گی، زندگی بولے گی۔ اگر واقعی ہماری زندگی دنیا میں بولتی ہے کہ اللہ ہمارے رب، تو ہم بول سکیں گے، نہیں بولتی تو نہیں بول سکیں۔ اللہ نے سچی توبہ نصیب، آج کے بعد سے اللہ تعالی ہم سب کی زندگی بدل۔ اسی نیت کے ساتھ سب لوگ توبہ کے کلمات پڑھیں، جو سلسلے میں داخل ہونا چاہتے ہیں وہ بیعت کی نیت کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آمنت باللہ وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت، آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه برحمتك يا أرحم الراحمين۔ میرے دوستو یہ سمجھو بیعت کے معنی کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو اپنے کو مکمل اللہ کے حوالے کرے گا اس کے اعمال کا اجر ہوگا، بس اللہ تعالیٰ کے یہاں صرف اس کے اعمال قبول ہوتے ہیں جو اپنے کو مکمل اللہ کے حوالے کرے۔ اب بندہ اپنے کو اللہ کے حوالے کیسے کرے؟ اس کا طریقہ یہ تھا کہ صحابہ کرام نے اپنے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کیا۔ اب جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس ہمارے درمیان موجود نہیں ہیں، تو قیامت تک کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ انتظام فرمایا کہ حضور کے وارثین رہیں گے۔ بیعت کا مطلب یہ ہے کہ اپنے کو کسی اللہ والے کے حوالے کرنا، اس نیت سے کہ میں اللہ کے حوالے کر رہا ہوں اپنے آپ کو۔ اب جو کچھ کریں گے پوچھ پوچھ کر کریں گے، معلوم کر کے کریں گے، ان کی ہدایات کے مطابق زندگی گزاریں گے، اور ہر کام اللہ کی مرضی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق۔ رسمی بیعت سے بھی کچھ نہیں ملتا، اللہ ہم سب کو بیعت کی حقیقت نصیب فرما دے۔ ہمارے بزرگوں نے جو معمولات بتلائے ہیں ان کا اہتمام کریں، صبح و شام کی تسبیحات پڑھیں، روزانہ قرآن پاک کی تلاوت کریں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہر وقت دل میں اللہ کا دھیان رکھیں، نگاہوں کی، زبان کی، خیالات کی، شرمگاہ کی حفاظت کریں۔ جو نگاہوں کی، کان کی اور خیالات کی حفاظت کر لیتا ہے، زبان کی حفاظت کر لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے شرمگاہ کی حفاظت آسان کر دے۔ زبان کی حفاظت کا صرف یہ معنی نہیں ہے کہ زبان سے جھوٹ نہ بولے،
کوئی مشکوک لقمہ بھی منہ میں نہ جانے پائے، مشکوک غذا سے بھی بچے۔ صرف اتنا کافی نہیں ہے کہ ہم تو نہیں کماتے مشکوک، ہم تو حلال و پاکیزہ کماتے ہیں، کسی اور کے پاس جا کر اگر کھا رہے تو ذرا اس کا خیال رکھیں کہ یہ مشکوک تو نہیں ہے، اور اگر ذرا شبہ ہو جائے کہ خدا نہ خواستہ مشکوک تھا تو فوراً صدقہ کریں، بچ سکتے ہیں تو بچیں، اور اگر کسی ایسی جگہ پھنس گئے کہ بچنا ممکن نہیں ہے تو فوراً صدقہ کریں کہ گویا ہم نے اس کی قیمت ادا کر دی، اور اللہ سے استغفار کریں اور معافی مانگے، اللہ اس کی نحوست سے میری حفاظت فرمائیے، میری نسلوں کی حفاظت فرمائیے۔ ہر وقت دل میں اللہ کا دھیان جمائیں، دل کو اللہ کی طرف متوجہ کرنے کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے۔ اس کے لیے بزرگوں نے بتلایا کہ صبح و شام کم از کم آدھا آدھا گھنٹہ پابندی کے ساتھ مراقبہ کریں تاکہ دل یکسوئی کا عادی بنے، دل اللہ کی طرف متوجہ ہو۔ جب دل یکسوئی کا عادی بنتا ہے تو نماز میں دل لگتا ہے، تب جا کر نماز میں خشوع حاصل۔ اور جس کے ہاتھ پر بیعت کی ہے کم از کم مہینے میں ایک مرتبہ اس کو اپنے حالات کی اطلاع کریں، یا تو ملاقات کر کے یا کم از کم اگر دور ہیں تو واٹس ایپ کے ذریعے، اور جب بھی واٹس ایپ پر کچھ لکھیں تو اپنا نام اور اپنا مقام ضرور لکھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو کامل اخلاص نصیب فرمائے، اس توبہ کی اللہ حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ٹوٹنے سے اللہ اس کو بچائے، اس کے تقاضوں کو پورا کرائے، اس پر استقامت نصیب فرمائے۔ اب تھوڑی دیر مراقبہ کر لیں، آنکھیں بند کر لیں، سر کو جھکا لیں، دنیا اور دنیا میں جو کچھ بھی ہے اس سب سے ہٹ کٹ کر اللہ کی یاد میں کھو جائیں، اور یہ نیت کریں کہ اللہ کی رحمت آ رہی ہے، میرے دل میں سما رہی ہے، میرے دل سے گناہوں کو دھو رہی ہے، اور میرا دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ۔ زبان سے اللہ اللہ نہ کہیں، بس یہ نیت کریں کہ دل اللہ اللہ کہہ رہا ہے اور میں سن رہا ہوں۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سبحان ربی العلی العلی الوہاب، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ پروردگار عالم ہم آپ کے عاجز اور کمزور بندے ہیں، ہمارے حال پر رحم فرمائے اللہ، ہمارے حال پر رحم فرمائیے اللہ، ہماری کامل اصلاح فرما دیجیے اللہ، ہماری زندگیوں کو گناہوں کی گندگیوں سے خالی کر دیجیے اللہ، پاک کو صاف کر دیجیے اللہ۔ کتنے خوش نصیب ہیں آپ کے وہ بندے جو سر دھڑ کی بازی لگا رہے ہیں آپ کی رضا کے لیے، اللہ ہم سے تو اب تک گناہ بھی نہیں چھوٹ پائے، اللہ وہ تو اپنی زندگیوں سے ہاتھ دھو رہے ہیں، ہم سے اب تک گناہ نہیں چھوٹ سکے، اللہ ہمارے گناہوں کو چھڑا دیجیے اللہ، اب تک کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیجیے، خطاؤں سے درگزر فرما دیجیے، عیوب کی پردہ پوشی فرما دیجیے اللہ، نگاہوں کو پاک کر دیجیے، دلوں کو صاف کر دیجیے، سینوں کو اپنی محبت سے لبریز فرمائیے اللہ، ہماری ہڈی ہڈی بوٹی بوٹی میں اپنی محبت پیدا فرمائیے اللہ، ہمارے انگ انگ سے رومے رومے سے اپنا ذکر جاری فرمائیے اللہ۔ ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے ہماری کتنی زندگی باقی رہ گئی ہے، زندگی کا بڑا حصہ ضائع ہو چکا ہے اللہ، بچی ہوئی زندگی کو پچھلی زندگی کا کفارہ بنا دیجیے اللہ، بچی ہوئی زندگی کو پچھلی زندگی کا کفارہ بنا دیجیے، آنے والے وقت کو پچھلے وقت سے بہتر بنا دیجیے اللہ، دلوں سے دنیا کی محبت نکال دیجیے پیارے اللہ، دلوں سے دنیا کی محبت نکال دیجیے اللہ، دلوں سے موت کا
خوف نکال دیجئے، اللہ اللہ اپنی پکڑ کا خوف عطا فرما دیجئے، اپنے عذاب کا خوف عطا فرما دیجئے، اللہ جہنم کا خوف نصیب فرما دیجئے، اللہ اپنی رضا نصیب فرمائیے، اپنی رضا والے اعمال نصیب فرمائیے، اللہ ہمارے دلوں سے دنیا کی محبت نکال کر اللہ ہمارے دلوں کو اپنی محبت سے اور اپنے چاہنے والوں کی محبت سے آباد فرما دیجئے، اللہ زندگی کا بڑا حصہ ضائع کر چکے اللہ اب تو اپنا بنا لیجئے، اللہ اب تو اپنا بنا لیجئے، اللہ اب تو اپنا بنا لیجئے، اللہ دنیا کے حالات بہت تیزی میں بدل رہے ہیں، اللہ صاف نظر آ رہا ہے نہ معلوم کتنے رد کر دیے جائیں گے، کتنوں کو آپ قبول فرما لیں گے، اللہ جو رد کر دیے جائیں گے ان میں ہمیں شامل نہ فرمائیے، ہماری نسلوں کو شامل نہ فرمائیے، ہمارے گھر والوں کو اور ہمارے بچوں کو شامل نہ فرمائیے، اللہ سب کو قبول فرما لیجئے پیارے، اللہ سب کو قبول فرما لیجئے، اللہ سب کو اپنا بنا لیجئے، اللہ سب کو اپنا بنا لیجئے، اللہ ہمیں اپنے نیک اور مقبول بندوں کا ساتھی بنا دیجئے، اللہ نفاق سے ہماری حفاظت فرمائیے، منافقین کے پیچھے چلنے سے ہماری حفاظت فرمائیے، اللہ ہماری زندگیوں کو پاک و صاف کر دیجئے، اللہ ہمارے نام اعمال کو پاک و صاف کر دیجئے، تمام گناہوں کو مٹا دیجئے اللہ، اللہ سیئات کو حسنات سے مبدل فرما دیجئے، اللہ سیئات کو حسنات سے مبدل فرما دیجئے، اللہ ہماری آمدنیوں کو پاک کر دیجئے، اللہ ہماری کمائی پاک کر دیجئے، ہمارا لقمہ پاک کر دیجئے، ہمارا لباس پاک کر دیجئے، اللہ ہمارے گھروں کو پاک کر دیجئے، اللہ ہر وقت اپنی یاد اور اپنا دھیان نصیب فرمائیے، اللہ ہر وقت اپنی یاد اور اپنا دھیان نصیب فرمائیے، اللہ آپ کے جو بندے آپ کی جو بندیاں تلبیہ پڑھ کر احرام پڑھ کر آپ کے گھر کی طرف روانہ ہوتے ہیں یا ہونے والے ہیں آئندہ ہوں گے، اللہ سب کے عمروں کو قبول فرما لیجئے، سب کے احرام کو قبول فرما لیجئے، سب کے تلبیہ کو قبول فرما لیجئے، اللہ بہت ڈر لگتا ہے حجر اسود کے سامنے جاتے ہوئے، وہاں تو دل پر مہر لگا دی جاتی ہے، دل کا جو حال ہوتا ہے حجر اسود میں محفوظ ہو جاتا ہے اور قیامت کے دن وہ اس کی گواہی دے گا، اللہ ہمیں اچھے حال میں حاضری نصیب فرما دیجئے، اللہ اچھے حال میں حاضری نصیب فرما دیجئے، اللہ تمام جانے والوں کے عمروں کو قبول فرمائیے، طواف کو قبول فرمائیے، سعی کو قبول فرمائیے، اللہ بری حالت میں جانے سے اور بری حالت میں واپس آنے سے حفاظت فرمائیے، اللہ کامل ایمان نصیب فرمائیے، اللہ کامل ایمان نصیب فرمائیے، اللہ سب کی ہر ہر دعا کو قبول فرمائیے، اللہ سب کی حفاظت فرمائیے، اللہ جان کی مال کی ایمان کی عزت کی آبرو کی حفاظت فرمائیے، اللہ صحت اور عافیت کے ساتھ سارے مسافروں کو لے جائیے، قبولیت کے ساتھ اور صحت اور عافیت کے ساتھ واپس لائیے، اللہ ایمان کا گراف پہلے سے بڑھا دیجیے، اللہ ایمان کا درجہ پہلے سے بلند کر دیجئے، اللہ اپنا تعلق نصیب فرما دیجئے، اپنا قرب نصیب فرما دیجئے، اللہ ان اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لیجئے، اللہ پوری دنیا میں امت مسلمہ کی حفاظت فرمائیے، پوری دنیا میں دین و ایمان کی حفاظت فرمائیے، اللہ جو لوگ قربانیاں دے رہے ہیں ان کی قربانیوں کو قبول فرما لیجئے، اللہ ان کی قربانیوں کو قبول فرما لیجئے، اللہ ان کی مدد فرمائیے، نصرت فرمائیے، اللہ ظالموں سے ظلم کی طاقت چھین لیجئے، اللہ اللہ مظلوموں کی مدد فرمائیے، اللہ مظلوموں کی مدد فرمائیے، اللہ کمزوروں کی مدد فرمائیے، اللہ جن کا دنیا میں کوئی ساتھ دینے والا نہیں ہے، جو صرف آپ کے بھروسے پر اللہ اللہ ہمارے قبلہ اولا کی حفاظت کے لیے، مسجد اقصی کی حفاظت کے لیے جو سر دھڑ کی بازی لگا رہے، اللہ مسجد اقصی کی بھی حفاظت فرمائیے، اس کی حفاظت کرنے والوں کی بھی حفاظت فرمائیے، اللہ مسجد اقصی کی بھی حفاظت فرمائیے، اس کی حفاظت کرنے والوں کی بھی حفاظت فرمائیے، اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرمائیے، اللہ پوری دنیا میں تمام مدارس تمام مساجد تمام خانقاہیں اور دعوت و تبلیغ کے تمام مراکز کی حفاظت فرمائیے، اللہ دین کی حفاظت فرمائیے، دین کے تمام کاموں کی حفاظت فرمائیے، دین کے تمام شعبوں کی حفاظت فرمائیے، کام کرنے والوں کی حفاظت فرمائیے، آپس میں جوڑ پیدا فرمائیے، اللہ یہ ہمارے نفس کی اللہ یہ ہمارے نفس کا فساد ہے کہ ہم آپس میں لڑتے رہتے ہیں، اللہ ایک دوسرے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، اللہ دین کے ہر خادم کو ہمیں محبت کی نظر سے دیکھنے کی توفیق عطا فرمائیے، اللہ ایک دوسرے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، اللہ سب کو کامل اخلاص نصیب فرمائیے، اللہ ہمارے اس ملک میں آپ کے نیک و مقبول بندوں نے سینکڑوں سال سے اللہ بہت آنسو بہائے ہیں، بہت قربانیاں دی ہیں، بہت دعائیں مانگی ہیں، اللہ ان سب کی دعاؤں کو قبول فرما لیجئے، اور اللہ اس ملک میں بسنے والے ہر ہر بچے کو، ہر بوڑھے کو، ہر جوان کو، ہر مرد کو، ہر عورت کو، اللہ سب کو اپنی محبت و معرفت نصیب فرما دیجئے، اللہ سب کا ہر دکھ درد دور فرما دیجئے، دنیا کی تکلیفوں سے بھی سب کو بچا دیجئے، آخرت کی تکلیفوں سے بھی سب کو بچا دیجئے، اللہ پوری دنیا میں عمومی ہدایت کے فیصلے فرما دیجئے، اللہ پوری دنیا میں
ہی ہدایت کے فیصلے فرما دیجئے، اللہ پوری دنیا سے ظلم کا خاتمہ فرما دیجئے، انصاف کو برپا فرما دیجئے، اور اللہ انصاف کو قائم کرنے والوں کا ہمیں ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائیے، ظلم کرنے والوں سے ہماری حفاظت فرمائیے، اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرمائیے، جو مانگنا چاہیے نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرمائیے، پیارے اللہ بغیر مانگے عطا فرمائیے، مانگنے کا سلیقہ عطا فرمائیے، اللہ دور قریب جن لوگوں نے بھی دعاؤں کے لیے کہا یا ان کو ہم سے اچھی توقعات ہیں، محض اپنے فضل و کرم سے ان دعاؤں میں ان کو ان کی توقعات سے بڑھ کر حصہ عطا فرمائیے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔